بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. کل ہم نے پڑی زیر، کھڑی زیر اور ان دونوں کو ملا کر اس کی مشق کی تھی۔ اب میں پڑی زیر اور کھڑی زیر کی الگ الگ سے یہ ذرا سب لوگ اپنے مائک بند کر لیں، آواز ڈسٹرب ہو رہی ہے جی۔ تو ہاں البتہ جو ملا کر پڑھتے ہیں اس کا میں سنوں گا، تاکہ دونوں کو ملا کر پڑھنے سے ان کی آواز ہمارے سامنے آ جائے، مقدار سامنے آ جائے کہ ہم نے ان کو کتنا، پڑی زیر کو کتنا لمبا کرنا ہے اور کھڑی زیر کو کتنا لمبا کرنا ہے جی۔ سب سے پہلے آ آمنا آمنا اللہ دیتا جی۔ جی جی یہ میں آپ کے سامنے کھول رہا ہوں پوری تختی، تو آپ پہلی لائن پڑھ دیں۔ بی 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 ایک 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 کلمہ کو دو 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 دفعہ پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ جی بی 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 تی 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 ایک منٹ تھی ایک تھی منٹ ایک منٹ، یہ ہم نے ابھی زیر والا میخا نہیں پڑھا تھا، شاید زبر والا ہی پڑھا تھا، ایسے ہی ہے؟ جی ہاں تو آپ زبر والا ہی سنائیں۔ بابا با بابا لمبی ہوگی، زبر زبر بھی لمبی ہوگی، یہ بابا بابا۔ بابا آپ پڑھ رہی ہیں بابا، بابا یہ دونوں لمبا کر رہے ہیں، کھڑا زبر پڑھ رہے ہیں۔ میں تھوڑا پڑھتا ہوں، آپ غور سے سنیں۔ ایک ہوتا ہے بابا بابا، تو یہ لمبا ہے بابا بابا۔ بابا ہاں بابا بابا تاتا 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 ٹھیک ہے تھا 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 ٹھیک ہے جا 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 جی ہا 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 ٹھیک ہے خو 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 دادا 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 چلے ماشاء اللہ، بس جی۔ آگے ہے عنایا، آپ پڑھیے زال سے۔ زازا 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 جی رو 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 ٹھیک ہے زازا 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 جی ساسا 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 شاباش۔ شاشا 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 شوشا، ساسا شین کو موٹا نہیں کریں گے، شاشا شاشا جی ساسا ساسا سوسا جی۔ دادا دادا یہ دال کی آواز دادا نہیں آنی چاہیے، ضو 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 زو ضو ضو۔ زوزو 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 زوزے چلے ماشاء اللہ، بارک اللہ فیک جی۔ آگے فوزیہ، فوزیہ موجود ہیں آج؟ جی جی طاطا طاطا ناک میں آواز نہیں طاطا جانی چاہیے، تو تو طاطا طاطا جی۔ طاطا طاطا زازا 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 زیادہ لمبا بھی نہیں کریں گے، کھڑا زبر کو بھی اتنا لمبا نہیں کرنا کہ وہ تین حرکتیں ہو جائیں، ض آ آ آ آ آ غاغا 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 فافا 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 یہ فا فا زیادہ لمبا ہو گیا پہلا، فا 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 فافا جی فافا جی فافا فاقا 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 چلے ماشاء اللہ، بارک اللہ فیک جی۔ آگے بریرہ زینت، آپ پڑھیں لام سے۔
फखर ला ला निसार। हाँ इनाया अपना माइक बंद करें। मैं आपको बोली कि फखर निसार भी मौजूद है। फखरुन्निसा मौजूद हैं। चले पहले जी। फखरुन्निसा पढ़ लें। लाला, मामा, लाला, लाला, नहीं ला मामा, ला दोनों लंबी हो गई हैं। ला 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 ला। लाला, लाला, जी लाला, मामा, मा, मा, मामा, नहीं मा, मामा नहीं है। नाना, मामा मामा। मामा, मा, इ- मा आ नहीं है मामा। मामा, हाँ मामा, मा, नाना, नाना, वावा, वाह वावा, वाह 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 वाह। वावा, वावा, आहा, आहा, आ, ये आ, आपने जो है ना फखरुन्निसा आपने इनाया से आपने प्रैक्टिस करनी है। अभी आपका तलफ़ुज़ ठीक नहीं हुआ है, ठीक है। ज्यादा मिस्टेक्स आ रही हैं। ओके। जी ठीक है। चलें जी, बरीरा आप ही पढ़ें, यहाँ लाम से पढ़ें आप। ला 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 ठीक है। मामा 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 नाना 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 वावा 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 ठीक है। हा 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 आ आ आ आ आ आ या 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 चलें जी माशाल्लाह, बारकल्लाह फीक। जी आगे है इकरा एहसान। आप नीचे वाले कलिमात पढ़ दें। जी। बला, قال, सदा, अला, अता, असा। चलें माशाल्लाह। जी आगे हैं नौरीन नाज। आप शुरू से पढ़ें। बाबा, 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 टाटा, टाटा, ता को मोटा नहीं टाटा, करना, बिल्कुल बारीक। ता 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 ता। टाटा, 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 ठीक है। सासा, सासा, सौसा, सौ सा जजा, सौ सौ, ये आपने मोटा कर दिया है। सा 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 सा। सा, सासा, जजा, जजा, जाजा, हा हा, हा हा, हा हा, खा खा, खा खा, खा खा, दाल भी पढ़ना। दादा, दादा, दादा। दौदा नहीं, दादा मोटा नहीं करना। जी सर, जी दादा। शबाना, शबाना नूर। तो तो से रार पढ़े। रार से पढ़ना है तो हाँ जाल से पढ़े, जाल से। ना। जा जा। जा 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 जा, ठीक है। रा रा, रा रा, नहीं रो रो, दूसरा रा लंबा हो गया है। रो रा, रो रा। रा रा, रा। जी सत्र पूरी कर दें, पूरी लाइन पढ़ दें। जी ठीक है। जा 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 जा, सा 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 नहीं सा सा, आपका मिक्स हो रहा है। श आपको प्रैक्टिस की जरूरत है, आपका ठीक नहीं हुआ है। सा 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 सा। कारी कारी साहब, इतनी आवाजें सुन सुन के ना मिक्स हो गया जेन। पहले सही था, अब ये सबके। चले आपने प्रैक्टिस मजीद करनी है। जेन मिक्स नहीं होना चाहिए था, आवाजों को ठीक है। सुनकर पुख्ता होना चाहिए था कि कैसे पढ़ रहे हैं सब लोग। ठीक है। चलिए आप जी, मजीद प्रैक्टिस इंशाल्लाह। कीजिएगा इंशाल्लाह। ठीक है, जी। इंशाल्लाह। जी आगे हैं आयशा बशीर। आयशा बशीर। जी कह साहब कहाँ से पढ़ने?
आपकी आवाज समझ नहीं आई, क्या कहा आपने? मैंने बोला जाल से पढ़ना है सीन से? हाँ, जाल से पढ़े, जाल से पूरी सतर पढ़े आप। जाजा, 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 रारा, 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 जाजा, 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 सासा, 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 शाशा, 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 सौसौ, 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 दादा, दादा, दादा। इसमें दाल की बू आ रही थी, इसको दादा नहीं करना, कारी साहब, अगर ये इसको हम के जी। जॉ की साउंड पढ़ते हैं इसकी, तो फिर ये जो जॉ है, तो जॉ, तो फिर इसके साथ इसकी ये आवाज थोड़ी ज़्वाद सी और रस ज़्वा, होती है। त्वा ज़्वा, बिल्कुल इसकी आवाज ज़्वा वाली है। सिर्फ इसको थोड़ा सा लंबा करके पढ़ेंगे, इसमें सिफ्त इस्तितालत एक जायद है, बाकी सारी की सारी सिफात इसकी ज़्वा वाली हैं, त्वा ज़्वा वाली हैं। ठीक है चलो ठीक है, सही है। जी। अजी आगे जरकासत। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम जी, आप तौ से पढ़ें। तो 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 सा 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 ज़ा सा ज़ा। सो सा। ये आपने बाता त- से शुरू कर ता दी है? से ही आपने। अच्छा, तीसरी नीचे सतर, वाले सा से, सॉरी। तीसरी सतर पूरी जी पढ़ें, जी तीसरी सा। सतर। जी। जी जी। सा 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 सो सा सौ, श श श श शो श ये मोटा नहीं पढ़ना, शो शा नहीं, शा शा, सा सा शा शा। शो श शो श सा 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 सो सा ज za z za zo za चलें ठीक है। to हाँ जी, to बस to काफी है, to यकफीक यकफीक। जी आगे कौन रह गए हैं, कौन रहता है? जी तजीम, ये तजीम कौन है? जी डॉक्टर साहब, मैं रहती हूँ। आप कौन है? मतलब अब आपकी आवाज कट रही है। जी जी, ताजीम के नाम से कौन है आज, आज पहले जी जी, दिन आप? ताजीम। नहीं नहीं, पहले फराज शायद से नाम से था ना। आज ऑप्शन आया हुआ था तो वो ताजीम मेरा अपना नाम है। अच्छा अच्छा, चलें ठीक है, जी चलें जी। आप सुनाएं, लाम से पढ़ें आप। लाला, लाला, ठीक है। मामा, मामा, ठीक है। नाना, नाना, वावा, वावा, ठीक है। हा, हा हा, हा हा, ठीक है। आ, आ आ, या, या, या। चलें जी, माशाल्लाह, बारकल्लाहु फीक, अल्लाह मजीद फजीद। तो ये जिसने लकीरें मारी हैं पेज के ऊपर, वो ज़रा लकीरें ख़त्म कर दें। जी, पीछे हमने पड़ा ज़बर, खड़ा ज़बर और इन दोनों को मिलाकर उसकी मशक की थी। अब हम ज़ेर की तरफ आते हैं। पड़ी ज़ेर, खड़ी ज़ेर, और इसी तरह दोनों को मिलाकर मशक करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर यह बयान किया गया है पड़ी ज़ेर, कि पड़ी ज़ेर को कैसे अदा किया जाता है। इसके मुतालिक दो बातें याद रखें। पड़ी ज़ेर टेढ़ी सी लकीर की शक्ल में हर्फ के नीचे आती है, यानी ज़बर, पड़ा ज़बर ऊपर होता है और पड़ी ज़ेर नीचे होती है। अदायगी के वक़्त होंठों को नीचे की तरफ खोल कर बगैर खींचे और बगैर झटका दिए पढ़ेंगे, जैसे बी, ती, सी, बी,
تی سی، بیتی سی۔ تو اس میں آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ ہونٹوں کا جھکاؤ نیچے کی طرف ہے۔ ایک تو اس کو لمبا نہیں کرنا، بیتی سی کو بی تی سی ایسے کر کے نہیں پڑھنا، بلکہ بیتی سی، بی تی سی۔ اور دوسرا جھٹکے سے نہیں پڑھنا، جھٹکا کیا ہے، بی تی سی، ایسے بھی نہیں پڑھنا۔ تو بی تی سی یہ غلط ادائیگی ہوگی، اس طرح بی تی سی یہ بھی غلط ادائیگی ہوگی۔ پھر زیر والے حرف کی ادائیگی میں منہ کو نیچے کی طرف مضبوطی سے کھولا جائے ورنہ حرف مجہول ادا ہوگا۔ تو مضبوطی سے جب ہم پڑھیں گے تو یہ ہوگا بازر بی، تاجر تی، ساجر سی۔ اور اگر اس کو ڈھیلا پڑھیں گے تو ہو جائے گا بے تے سے، بے بے تے سے نہیں پڑھنا، بی تی سی، بی تی سی۔ بیتے سے نہیں پڑھنا ہے، بیتے سے نہیں، بی تی سی، بی تی سی، بی تی سی، بی تی سی۔ تو نہ تو اس کو لمبا کرنا ہے اور نہ ہی اس میں جھٹکے سے پڑھنا ہے ورنہ حمزہ پیدا ہو جائے گا۔ آئیے صحیح ادائیگی کے ساتھ مشق کریں۔ پڑی زیر ہونٹوں کو نیچے کی طرف کھول کر بغیر کھینچے اور بغیر جھٹکا دیے پڑھا جائے۔ اب یہاں پر تصویر میں ہونٹ جھکے ہوئے نظر آ رہے ہیں، تو اس کو ہم پڑھیں گے بی تی سی، بی تی سی، بی تی سی۔ ایک ہوتا ہے بی تی سی، وہ کھڑی زیر سے ہوگا، وہ ہم اس سے آگے جا کے پڑھیں گے۔ تو بی تی سی، جی، ہی، خی، دی، ری، ری، زی، سی، شی، سی، غی، قی، غی، عی، غی، فی، قی، لی، کی، لی، می، نی، وی، ہی، ای، ای اور یی۔ اور اب اس کے کلمات ہیں۔ کلمات میں ایبیلی، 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 تو اس کو ایبیلی یا ایبیلی یا ایبیلی یہ پڑھنا درست نہیں ہوگا، ایبیلی۔ اس طرح مالکی، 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 حافظ، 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 شاریب، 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 حاسیب، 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 عالیم، عالیم، عالیم۔ تو یہاں پر چونکہ پیچھے ہم زبر کی مشق کر چکے ہیں، یہاں پہ زبر اور زیر دونوں کو ملا کر کلمات لائے گئے ہیں، جس میں زیریں بھی ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ زبریں بھی ہیں۔ اب آگے ہے کھڑی زیر، پیچھے تھا پڑی زیر۔ اس کے متعلق بھی دو باتیں یاد رکھیں۔ کھڑی زیر کھڑی لکیر کی شکل میں حرف کے نیچے آتی ہے۔ ادائیگی کے وقت ہونٹوں کو نیچے کی طرف کھول کر تھوڑا سا کھینچ کر پڑیں گے، جیسے با کھڑی زیر بی، تا کھڑی زیر تی، صاد کھڑی زیر سا، کھڑی زیر سی۔ تو بی تی سی ایسے پڑھیں گے، بی تی سی۔ اور صرف زیر کو پڑھتے تھے بی تی سی، بی تی سی، اور یہ ہوگا بی تی سی، بی تی سی، اس طرح۔ موٹے پڑھے جانے والے حروف کی ادائیگی میں خوب توجہ دیں کہ ہونٹ گول نہ ہوں، کیونکہ زیر کی حالت میں ہونٹوں کے گول ہونے کا زیادہ امکان ہوتا ہے۔ جیسے سواد کھڑی زیر سوئی، اس کو سوئی نہیں کرنا، سوئی نہیں کرنا، سوئی۔ تو کھڑی زیر تی، غا کھڑی زیر غی۔ تو اس کی غلط ادائیگی اس طرح ہوگی، سواد کھڑی زیر سوئی، تو کھڑی زیر توئی، اور زوا کھڑی زیر زوئی۔ تو یہ زوئی سوئی یعنی پیش کی جو بو ہے یا ہونٹوں کو جو گول کرنا ہے یہ درست نہیں ہے۔ آگے صحیح ادائیگی کے ساتھ مشق کریں۔ کھڑی زیر ہونٹوں کو نیچے
کی طرف کھول کر تھوڑا سا کھینچ کر پڑھا جاتا ہے، جیسے بی، تی، سی، جی، حی، خی، دی، زی، ری۔ جی، ری، زی، سی، شی، سی، غی، قی، غی، عی، غی، فی، قی، کی، لی، می، نی، وی، ہی، ہی، ای، ای، ی۔ اب آگے ان کے کلمات ہیں، تو کلمات کو کیسے پڑھیں گے؟ یحیی، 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 یستحیی، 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 ولی، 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 ربانیین، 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 ایلافہم، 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 فیہ، فیہ، تو لفظ پورا پڑھیں گے، فیہ مہانا، فیہ مہانا، فیہ مہانا۔ تو یہ تھی کھڑی زیر۔ اب آگے کھڑی زیر اور پڑے زیر ان دونوں کو ملا کر پڑھیں گے۔ آپ پڑھ چکے ہیں کہ پڑی زیر ہونٹوں کو نیچے کی طرف کھول کر بغیر کھینچے اور بغیر جھٹکا دیے پڑھی جاتی ہے، جیسے بیتی سی، اور کھڑی زیر ہونٹوں کو نیچے کی طرف کھول کر تھوڑا سا کھینچ کر پڑھی جاتی ہے، جیسے بی تی سی، بی تی سی۔ اب ان دونوں کو ملا کر پڑھا جائے گا، پھر جا کر دونوں کی آواز کی مقدار ہمارے سامنے آئے گی۔ تو جیسے ہم نے وہاں پہ پڑھا تھا بابا، تو یہاں پر پڑھیں گے بی بی، یعنی با زیر بی اور با کھڑی زیر بی، بی بی، بی بی۔ اگر ہم کھڑا زبر پہلے لے جائیں تو پھر بن جائے گا بی بی، جیسے وہاں پہ پڑھا تھا بابا، بابا۔ تو دونوں کو میں یعنی دو دفعہ زبر کو پہلے کر کے اور تیسری دفعہ کھڑے زبر کو پہلے کر کے میں پڑھوں گا اور پوری تختی کو پڑھوں گا۔ اب لوگ دھیان سے سنیں گے۔ بی بی، بی بی، بی بی، تی تی، تی تی، تی تی، سی سی، سی سی، سی سی، جی جی، جی جی، جی جی، حی حی، حی حی، حی حی، خی خی، خی خی، خی خی،
दीदी, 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 रीरी, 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 जीजी, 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 सीसी, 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 शीशी, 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 सीसी, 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 लीली, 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 طي طي، طي طي، طي طي، غي غي، غي غي، غي غي، عي عي، عي عي، عي عي، غي غي، غي غي، غي غي، في في، في في، في في، قي قي، قي قي، قي قي، كي كي، كي كي، كي كي، ليلي، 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 ميمي، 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 نيني، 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 وي وي، وي وي، وي وي، هي هي، هي هي، هي هي، اي اي، اي اي، اي اي، يي يي، يي يي، يي يي. تو یہ تمام حروف تہجی تھے، حروف ہجا. اب نیچے چند ایک کلمات ہیں جو بطور مثال کے بیان کیے گئے ہیں، جس میں زبر، زیر اور پیش، زبر، زیر اور پیش سب مکس ہیں. تو اس لیے ان کو پڑھتے وقت ہر حرکت کو اس کی مقدار کے مطابق ادا کرنا ہے. جیسے بیدیہ، بیدیہ، بیدیہ. تو اس کو اگر آپ پڑھیں بی یادی ہی، یا بی یادی ہی، یا بی یادی ہی، تو یہ ساری غلط ہوں گی. حرکات کو، زبر زیر کو لمبا نہیں کرنا، کھڑا زبر اور کھڑی زیر اس کو لمبا کریں گے. بی یادی ہی، بی یادی ہی، بی یادی ہی. اسی طرح بی والدیہ، بی والدیہ، بی والدیہ، ثمریہ، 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 عملیہ، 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 ہذیہ، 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 آیاتہ، آیاتہ. عام طور پہ جو لفظ آیاتن ہوتا ہے، اس میں بہت ساری میں نے غلطیاں سنی ہیں پڑھتے ہوئے. تو جو جمع کا صیغہ ہے وہ ہوتا ہے آیات، اس کو پڑھتا ہے یہ مثلا یہی آیاتی ہی ہے نا، اس کو پڑھیں گے جی
आयाती ही, आयाती ही, तो ये गलत है। और अगर जहां पर वाहिद का सीगा हो आयातुन तो उसको आयातुन पढ़ देते हैं। तो इसको खास तौर पे ध्यान से पढ़ना है। आयाती ही, आयाती ही, आयाती ही। तो आज का हमारा लेसन इतना ही है। तो अब आप में से कौन सुनाना चाहेगा? जी मैं सुनाऊं। जी आप स्टार्ट करें। आम नाला देता पहले आप पढ़े। बीबी, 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 जी तीती, माशाल्लाह। तीती, तीती, सीसी, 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 जीजी, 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 ही, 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 दीदी, दीदी, दीदी। जी माशाल्लाह। जी आगे इकरा एहसान। जी सबको जी। बारी बारी सबको मौका मिलेगा जी। जी जी, री री, री री, जी जी, सी सी, शी शी, सी, صوصي oh sorry صي वही رزي صي رزي رزي चले माशाल्लाह। जी आगे इनाया। تيتي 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 वाह को मोटा करें, زيزي तुई इसको मोटा भी करना है। तुई तुई, तुई तुई। تريتي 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 زيزي زيزي إي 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 عين إي عي إي عي، عي عي। إي إي أي إي नहीं करना, أي दोबारा إي से। إي عي إي عي، إي عي إي عي। إي चले फौजिया। إي Wavy, wavy, fifi, fifi, wokey, kiki, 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 चले जी आगे lily, फखरुन्निसा, बस बस। lily, जी टाइम थोड़ा है, थोड़े थोड़े करते जाएं जी। lily, lily, mimi, mimi, nini, nini, wowie, वावी नहीं, वी vivi, वी, वी वी, वी वी। vivi, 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 चले जी बरीरा। vivi. जी जी, हसबुक। बरीरा आप पढ़े। ही ही, ही ही, ही ही, ई ई, ई ई, ई ई, जी जी, जी जी, जी जी। चले जी नौरीन, नौरीन नास। जी सर बियदिही दोबारा से बियदिही बियादी ही, बियादी ही। बिय- बियदिही बिवलदिही समरिही अमलिही हाजिही आयातिही। चले माशाल्लाह। जी आ गए हैं शबाना नूर। जी। बीबी, बीबी, तीती, ती तीती, तीती, सी सीसी, जी जी, जी ही ही, ही ही, दीदी, दीदी। चलें जी आयशा बशीर। जी आयशा बशीर। तजीम, तजीम आपने। Vivi, Vivi, Riri, Riri, जी मैं सुना Vivi, Vivi, जी Fifi, Fifi, Shishi, Shishi, Fifi, Fifi, Vivi, Vivi, जी आ गए आयशा बशीर।
ہاں جی عائشہ آپ کی آواز نہیں آ رہی. شاید آپ کے پاس نیٹ کا پرابلم ہے. تو چلیں کل آپ سے سنیں گے انشاءاللہ. ابھی ہم کلاس کلوز کرتے ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم وعلیکم السلام ورحمۃ السلام. اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ